बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जब भी अल्लाह ताला से मांगे तो उसका करम मांगे, क्योंकि एक वक्त था कि जब इमरान खान पंजाब में इलेक्शन लड़ रहे थे तो इमरान खान का टिकट लेने वाला कोई शख्स नहीं था, और इमरान खान हाथ जोड़ जोड़ कर लोगों को कहा करते थे कि आप ये टिकट ले लें, लड़ें, इंशाल्लाह अल्लाह ताला करम नवाजी करेगा, हम आगे बढ़ेंगे। काफ़ी बातें वो कहते रहे। आप अंदाज़ा कीजिए कि यह मुकाफाती अमल है। उस वक़्त ये सारे उसका मजाक उड़ाते थे। आज तारीख़ ने ऐसा धारा मोड़ा है कि मरियम नवाज़ ने की कि चोटी के लीडरान जो इनके हैं उनको कॉल किया कि पार्टी का टिकट लें और इसको आगे मामलात को आगे लेकर चलें और डिस्ट्रीब्यूट करें, लेकिन मरियम नवाज़ का फ़ोन तक उठाने से उन्होंने इनकार किया है और फ़ोन नहीं उठाया। मुसलसल फ़ोन करने के बाद जो मकामी लीडरान हैं उन्होंने मरियम नवाज़ का पैगाम दिया तो आगे से जवाब ही आया कि अगर आपकी पार्टी का हम टिकट ले लेते हैं तो सिर्फ इतना बता दें कि क्या गारंटी है कि हम इलेक्शन में 25% भी वोट ले पाएंगे, क्योंकि जब तक मियाँ साहब इलेक्शन में नहीं उतरते, मियाँ साहब यानी नवाज शरीफ की बात कर रहे हैं, तो जाकर मैडम को बता दें कि हम इस तरह इलेक्शन नहीं जीत सकते, चाहे पार्टी फंड्स आप दें या ना दें, हम अपने पल्ले से लगाएं। अवाम इस वक्त हमारे मुखालिफ हैं। अगर आप चाहते हैं कि हम पार्टी का टिकट लें तो फिर आपको मियाँ साहब को वापस बुलाना पड़ेगा। हमारे पास कैंपेन चलाने के लिए दिन बिल्कुल नहीं है। जहां जा रहे हैं अवाम का समंदर इमरान खान के साथ है। हम कैंपेन चलाएं या ना चलाएं, हम जीत नहीं पाएंगे। लिहाजा आपसे दिली माजरत है, आपकी इज्जत हमारे दिल में है, सब कुछ है, लेकिन जब तक मियाँ साहब की वापसी नहीं हो पाती हम आपका टिकट लेने को तैयार नहीं होंगे। इवन उनको ऑफर किया गया कि पार्टी फंड्स के नाम पर करोड़ों रुपया आपकी कैंपेन में चला जाएगा। ये वो लीडरान हैं जो चोटी के लीडरान हैं। बाकी जो गली मोहल्ले के हैं वो तो जाहिर सी बात है, उनको तो चाहिए कि वो खड़े हो जाएं ताकि उनकी कुछ वैल्यू बन जाए, लेकिन जितने नून लीग के बड़े बड़े लीडरान हैं उन्होंने इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा है कि हम पार्टी का टिकट नहीं लेंगे। आप जरा गौर करें तो आपको सोशल मीडिया पर या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर नून लीग के बड़े लीडरान बैक फुट पर जाते नजर आ रहे हैं। कोई बयान नहीं आ रहा किसी का। हुकूमत में है, वो हुकूमत में होने वाला तो बयान देता है। और सबसे बड़ी इसमें जो प्रॉब्लम और बड़ी बात यह है कि मरियम नवाज किसी को टिकट देना चाह रही हैं, जबकि हमजा उसको टिकट नहीं देना चाह रहा, और हमजा शहबाज की मरियम जो है वो चलने नहीं दे रही। देखें, आप जो मर्जी कह लें, जो तजर्बा पॉलिटिक्स का टिकट देने का पंजाब के अंदर शहबाज शरीफ को या उसके बाद उनके बेटे हमजा को है, चाहे आप उससे इख्तलाफ करें कि वो करप्ट हैं, वो मरियम को नहीं हो सकता। मरियम ने काउंसलर तक का इलेक्शन नहीं लड़ा, हमजा शहबाज इलेक्शन लड़ रहा है। उसने टिकट देने का सिलसिला शुरू किया है, वो पैसे लेता है। होता क्या है, हमेशा से होता ये है कि सरमायादार जितने भी होते हैं वो सारे पैसा लगाते हैं और पैसा लगाकर पार्टी को फंडिंग करते हैं। जब पार्टी के लोग इख्तदार में आते हैं तो बाद में उनको ठेके मिलते हैं और वो अपनी रिकवरी करते हैं। अब प्रॉब्लम ये हुई है कि इस दफा उन तमाम सरमायादारों की फैक्ट्रियां बंद हो गई हैं, उनका धंधा ठप हो गया है और वो किसी सूरत नून लीग को इख्तदार में नहीं आने देना चाहते। मिसाल के तौर पे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री जो पाकिस्तान में है, इमरान खान ने अपने दौर में उसको इतने पैकेजेस दिए थे कि उस वक्त उनके जो मालिकान हैं, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री इस वक्त ठप पड़ी है, लेकिन उनके जो मालिकान हैं वो स्टिल इमरान खान को स्पॉन्सर कर रहे हैं। उनको कह रहे हैं कि आप जो मर्जी करें, हम आपको पैसा देने को तैयार हैं, आप आएं और आकर इंडस्ट्री को उठाएं, जॉब्स क्रिएट करें। अब इस सूरत के अंदर वो मामला बिल्कुल पीछे चला गया है कि पार्टी की पॉलिसी क्या थी। अब मरियम नवाज ने ये सारी चीज़ें उनसे हैंडल हो नहीं पा रही। आप ये देखें कि मरियम नवाज ने ज़िमनी इंतखाबात के अंदर उन तमाम गलत लोगों को टिकट दे दिए। यानी कौन थे वो लोग? वो पीटीआई के लोटे थे और वो सारे के सारे हार गए। बाजवा ने बहरहाल इमरान खान की 2-3 सीटें फिर भी खा ली थी। पाकिस्तान में आज सबसे ज़्यादा जनरल बाजवा साहब को नफरत की निगाह से देखा जाता है। आप देखें कि ट्विटर के पैनल पर 8 लाख से ज़्यादा ट्वीट्स हैं और फवाद चौधरी कहते हैं कि मैंने जनरल बाजवा को समझाया था कि आप इस बात को समझें, ये अवाम का रिएक्शन है आपके खिलाफ, अवाम आपके खिलाफ हो चुकी है,
کیونکہ 75 سال بعد ان کی آنکھیں کھل گئی ہیں. لیکن باجوہ یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھے. وہ کہتے تھے کہ نہیں نہیں، یہ پی ٹی آئی کے چند لوگ ہیں، اسی لیے انہیں اٹھایا جا رہا ہے، غائب کیا جا رہا ہے کہ ہم ان کو پکڑ لیں گے تو یہ سب ٹھنڈے ہو جائیں گے. اب آپ سوچیں کہ کیا 8 لاکھ لوگ بھرتی کیے جا سکتے ہیں؟ بتائیں تو صحیح، 8 لاکھ لوگ آپ بھرتی کر سکتے ہیں؟ انہیں کنٹرول کر سکتے ہیں؟ یہی ٹرمپ کے ساتھ بھی معاملہ تھا. ٹرمپ کو کبھی کسی نے الزام نہیں لگایا کہ اس کے حامی پیڈ ہیں، کیونکہ وہ ساری عوام اس کے ساتھ ہے. کیونکہ ٹرمپ کو اس وقت گرفتار کرنے کے لیے یہ سارا معاملہ اس کا چل رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ اس وقت تقریباً 60-65% یو ایس کے لوگ ہیں. اس نے امریکہ میں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بغاوت کی ہوئی ہے. وہ کہتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے یرغمال بنایا ہوا ہے امریکہ کو. تو یہی صورتحال پاکستان میں بھی اس وقت چل رہی ہے. اب یہاں پر جو معاملہ سامنے آیا ہے وہ مریم نواز کے لیے بڑا مسئلہ ہو چکا ہے کہ ٹکٹ لینے کے لیے نون لیگ کا اس وقت کوئی بندہ تیار نہیں ہے، جبکہ اس کے برعکس پی ٹی آئی کے لیے یہ مسئلہ بنا ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کے ایک حلقے سے 15 امیدوار ہیں اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ ٹکٹ ملے. عمران خان اس دفعہ پالیسی بنا رہے ہیں کہ اگر ایک بندے کو ٹکٹ نہیں ملتا تو وہ آزاد کھڑا نہیں ہوگا. اب وہ سیریز ہی ختم کر دی گئی ہے، یعنی آپ آزاد کھڑے ہوں یا نہ ہوں. اکا دکا جگہوں پر تو کیسے سمجھ آتے ہیں، لیکن میجورٹی اس وقت عمران خان کے ساتھ ہے اور لوگ اس وقت امیدوار کو نہیں دیکھ رہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو مرضی ہو بلے پر ٹھپا لگانا ہے اور عمران خان کو ووٹ دینا ہے، باقی کام ختم کریں. کیونکہ وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ اس دفعہ صورتحال بہت مختلف ہے. اب عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کھڑا ہے تو وہاں پر معاملہ بڑا ڈیفرنٹ ہے. ایک بات آپ ذہن میں رکھیے، 2018 میں نون لیگ کو سیٹیں ملی تھی کافی ساری. اس کی ایک وجہ تھی کہ پنجاب کے اندر ایک موومنٹ چلی تھی اور اس کا کریڈٹ نواز شریف کو دینا چاہیے اور دینا بنتا بھی ہے. آپ یہ دیکھیں کہ نواز شریف نے ایک کمپین شروع کی تھی ووٹ کو عزت دو، وہ تھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، لیکن وہ ٹھس ہو گئی تھی کیونکہ بعد میں ان کی ڈیل ہو گئی اور پھر ان کے لوگ بھی نہیں نکلے، ایون شہباز شریف نہیں نکلا تھا. اصل میں جو اس طرح کی کمپینز ہوتی ہیں وہ قربانی مانگتی ہیں، ان کے لیے ایک تسلسل چاہیے ہوتا ہے. شروعات تو انہوں نے کی تھی، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن عمران خان نے اس کو پیک پر پہنچایا. یعنی آپ سوچیں کہ عمران خان نے سب حدیں کراس کروا دی. بھٹو اور نواز شریف نے صرف ایک نظریہ دیا تھا کہ جی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یا بیانیہ بنانے کا، وہ بناتے رہے، لیکن عمران خان نے اس کو عملاً کر دکھایا ہے. جو 75 سال کے بعد لوگوں کی آنکھیں کھلی ہیں، لوگوں کی آنکھوں کا آپریشن ہوا ہے، جب ان کی آنکھیں کھلی ہیں تو انہوں نے کہا کہ اف یہ ہوتا رہا ہمارے ساتھ 75 سال میں، اتنا گند اتنی دھند تھی کہ ہمیں نظر ہی نہیں آیا کہ اصل میں اس ملک کی بربادی کے سیاستدان ذمہ دار ہیں ہی نہیں، وہ تو 1-2% ذمہ دار ہیں، ذمہ دار تو اصل میں کوئی اور ہے. تو اس صورتحال میں مریم نواز اصل میں جن کی گود میں بیٹھی ہیں وہ معاملات کلیئر ہی نہیں ہو پا رہا. مریم نواز کو سمجھ نہیں آ رہی. آپ اندازہ کیجئے وہ آفر کر رہی ہیں کہ ہم آپ کو 5 کروڑ دیں گے، 10 کروڑ دیں گے. آپ ایک بات بتائیں، اگر پارٹی کے اندر جان ہی نہیں ہے، نہ کوئی نظریہ ہے، لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنے حلقوں میں جا کر کیا بتائیں، یہاں تک کہ ان کا فون نہیں اٹھایا جا رہا. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ ان کے کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ دوسری پارٹی میں جا رہے ہوں، کیونکہ دوسری پارٹی سے بھی تو ان کو ٹکٹ نہیں مل رہا. پرابلم یہ آئی ہے اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگوں کو جا کر کیا بتائیں، سمجھ نہیں آ رہی. آگے سے مریم نواز نے جو بیانیہ دیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ جا کر بتائیں کہ بڑے میاں صاحب آئیں گے تو ملک کے حالات بہتر ہو جائیں گے. تو بہت ساروں نے اس پر کہا کہ میڈم آپ ان کو بلائیں گی تو ہی کمپین چل سکے گی، ایسے کمپین نہیں چل سکتی میاں صاحب کے آنے کے لاروں پہ. یہ لارے تو ہم گزشتہ 4 سال سے سن رہے ہیں اور 4 سال سے وہ لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تو آئے ہی نہیں. تو یہ ساری صورتحال ہے. اور پھر یہ بات باجوہ صاحب کی بڑی زبردست ہے جو انہوں نے فواد چودھری کو کہی. فواد چودھری اصل میں بات چیت کرتے رہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے اور بڑے قریبی بھی ہیں ان کے اور ان سے تعلقات بھی ہیں تاکہ کوئی پیچ اپ ہو جائے عمران خان کا، لیکن ایسا نہیں ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بندے ہیں. انہوں نے باجوہ صاحب کو ایک بڑی زبردست بات کی کہ باجوہ صاحب دیکھا پھر آپ نے ہماری پاپولیرٹی کتنی ہو گئی ہے. تو جنرل باجوہ نے آگے سے اس سے بھی زبردست جواب دیا. انہوں نے کہا کہ فواد آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو پاپولیرٹی ہے یہ میری وجہ سے ہے، اگر میں آپ کی حکومت کا تختہ نہ الٹتا، سلسلہ خراب نہ کرتا تو آپ تو اس پورے الیکشن کے اندر کوئی 20% سیٹیں بھی نہ لے پاتے. تو میرا شکر ادا کریں کہ آپ نے میرے خلاف بیانیہ بنایا
اور آپ کو آج اتنی پاپولیرٹی ملی ہے. یعنی باجوہ نے خود ایڈمٹ کیا ہے کہ آج اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ صرف پی ٹی آئی کا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.